أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعد، أما بعد، قال الله عز وجل: كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله. اسٹیج کے زینت بنے علماء کرام، امائی دین شہر، بزرگوں، نوجوان دوستوں اور پردہ نشین خواتین اسلام، تقریباً نماز عصر کے بعد سے بیٹھ کر سارے سامعین اور سامعات تھکے ہوئے ہیں، تو میں یہاں جو علماء ہیں ان کے سامنے کوئی لمبا چوڑا خطبہ صدارت پیش نہیں کروں گا، بلکہ جس آیت کو بنیاد بنا کر آج کا یہ پروگرام منعقد کیا گیا ہے اس آیت کے تعلق سے چند منتشر باتیں ہم آپ کے سامنے کہنا چاہیں گے. مدز حاضرین، یہ جو عنوان بنا ہے کہ ہم بہترین امت کیسے بنے، خیر امت کیسے بنے، اصل میں سورہ آل عمران کی آیت نمبر 110 ہے، جس میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے یہ بات کہی کہ تم بہترین امت ہو. علامہ ابن عثیمین رحمہ اللہ اس آیت کی تشریح کرتے ہوئے کہتے ہیں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے جب سے دنیا پیدا کی ہے اس وقت سے لے کر قیامت تک یہ امت دنیا کی سب سے بہترین امت ہے. بنی اسرائیل ہو سکتا ہے اپنے قوم کی بہترین امت رہی ہو اپنے زمانے کی، لیکن اللہ تبارک و تعالیٰ نے یہاں جو لفظ استعمال کیا کہ تم سب سے بہترین امت ہو، یہ دنیا کی سب سے بہترین امت ہے. معزز حاضرین، یہ آیت کب اتری کہ تم سب سے بہترین امت ہو؟ اس کے بارے میں علماء نے لکھا ہے کہ یہود کہا کرتے تھے کہ ہم سب سے بہترین امت ہیں، یہود کہا کرتے تھے کہ ہم سب سے بہترین امت ہیں اور ہمارا دین سب سے افضل دین ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ نے جواباً یہ آیت اتاری کہ یہود جو یہ کہتے ہیں کہ ہمارا دین افضل ہے، ہمارے موسیٰ افضل ہیں، ہمارے توریت افضل ہے، اللہ نے جواب میں بتایا کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی امت سب سے بہترین امت ہے. معزز حاضرین، اللہ تبارک و تعالیٰ نے جو یہ کہا کنتم خیر امہ، یعنی ساتوں آسمانوں کے اوپر سے ہمیں یہ جو اعزاز ملا ہے یہ کوئی معمولی اعزاز نہیں ہے. ہم دنیا میں دیکھتے ہیں اگر کوئی آدمی کوئی ایوارڈ لے لے، اگر کوئی کھلاڑی کھیل کھیل لے تو اس کا چرچا اخبارات میں ہوتا ہے، لیکن اللہ تبارک و تعالیٰ نے ساتوں آسمانوں کے اوپر سے ہمیں جو اعزاز دیا کہ تم دنیا کی سب سے بہترین امت ہو، یہ خیریت، یہ خیر کا پہلو صرف دنیا تک نہیں آخرت میں بھی ہے. چنانچہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں ایک حدیث میں، نحن الآخرون السابقون یوم القیامہ، کہا کہ ہم زمانی اعتبار سے دنیا میں سب سے آخری آئے اور انشاءاللہ جنت میں سب سے پہلے جائیں گے. یہ اس امت کی فضیلت ہے. معزز حاضرین، اسی طریقے سے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس امت کے بارے میں کہا تھا، کہا کہ تم جو ہے 70 امت کے برابر ہو. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے بڑی اچھی بات فرمائی اور کہا انتم خیروہا و اکرمہا، اللہ کے پاس سب سے بہتر اور دنیا اور آخرت میں سب سے عزت والی جو ہے یہ قوم ہے. معزز حاضرین، اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہم سے جہاں یہ کہا کہ تم دنیا کے سب سے بہترین امت ہو، لیکن یہ دنیا کی سب سے بہترین امت ہونے کا جو اعزاز دیا ساتھ میں شرط رکھی، یعنی یہ خیر امت کا جو لفظ آیا یہ سو کر ملے گا نہیں، بلکہ اس کے لیے بہت سے جو ہے تکلیفیں جھیلنا پڑے گا. اسی لیے اللہ نے کہا تم بھلائی کا حکم دو، برائی سے روکو، اور اسی طریقے سے تم جو ہے توحید کا پرچار کرو. یہ تین چیزیں جب کرو گے اللہ تبارک و تعالیٰ تم کو خیر سے نوازے گا. مدوس حاضرین، اگر ہم امت میں سب سے بہترین امت بننا چاہتے ہیں، ہمارے لیے ضروری ہے کہ ہم دنیا والوں کے حق میں نفع بخش بن جائیں. رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے یہی بات بتائی، آپ نے کہا خیر الناس انفعہم للناس، کہا لوگوں میں سب سے بہتر وہ ہے جو دوسروں کے نفع بخش بن جائے. اسلام نے دنیا کے سامنے علم کا تصور پیش کیا، اور آپ جانتے ہیں کہ قرآن سارے علوم کا سر چشمہ ہے. آج دنیا میں جو بھی نفع بخش علم ہے وہ اسلام کی دین ہے. دنیا کو یہ ماننا پڑے گا کہ دنیا جو بھی علوم دیکھ رہی ہے یہ اسلام کی مرہون منت ہے. اور معزز حاضرین، آپ جانتے ہیں کہ علوم میں دنیا نے علوم میں جو ہے مسلمانوں نے سرداری کی ہے.
آج بتایا جاتا ہے کہ سائنس کے موجود فلاں ہیں فلاں ہیں، لیکن یہ بات یاد رکھنا چاہیے کہ دنیا نے جو بھی علوم دیے ان علوم میں سب سے زیادہ سرداری مسلمانوں نے کی ہے۔ اگر امت بھلائی پانا چاہتی ہے تو اس کو چاہیے کہ وہ اپنا عقیدہ مضبوط کرے، شرک اور جو ہے خرافات کے دلدل سے اپنے آپ کو بچائے۔ اسی طریقے سے آج امت اگر یہ چاہتی ہے کہ وہ خیر امت بننا چاہتی ہے، بھلائی کا حکم دے گا نہ ہوگا، برائی سے روکنا ہوگا۔ آج ہم دیکھتے ہیں کہ امت کا ایک طبقہ جہاں بھلائی کا حکم دے رہا ہے، برائی سے اپنے آپ کو بچا رہا ہے۔ یہ امر بالمعروف نہیں عن المنکر، جب ساتھ ساتھ چلتے ہیں امت میں بھلائی آتی ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے جو ہے مومنوں کی تعریف کرتے ہوئے کہا سورۃ التوبہ میں، الآمرون بالمعروف والناہون عن المنکر، کہا بھلائی کا حکم دینے کے ساتھ ساتھ برائی سے روکنا یہ خیر امت کی پہچان ہے۔ دیکھیے ان جو ہے خلفائے راشدین کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے 30 سال تک ان کو خلافت دی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے انتقال کے بعد، دنیا کو عدل سے بھر دیا۔ کہا الذین ام مکناہم فی الذی اقاموا الصلاۃ وآتوا الزکاۃ وامروا بالمعروف ونہوا عن المنکر وللہ عاقبۃ الامور۔ سورہ حج کی اس آیت میں اللہ نے کہا جب اللہ تعالیٰ نے مسلمانوں کو صحابہ اکرام کو دنیا کی قیادت و سیادت عطا کی، انہوں نے کیا کیا؟ انہوں نے بھلائی کا حکم دیا، برائی سے روکا، نماز کو قائم کیا، زکوٰۃ کے نظام کو سب سے بہترین کیا۔ لہٰذا امت پر ضروری ہے جہاں وہ بھلائی کا حکم دیتی ہے اپنے آپ کو بھی مکمل طور پر برائی سے بچائے۔ اسی طریقے سے امت یہ چاہتی ہے کہ امت دنیا اور آخرت میں خیر امت بن کر رہے، اس کے لیے ضروری ہے کہ وہ اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت کرے۔ ہم زندگی کے ہر شعبے میں رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت کریں۔ اور اسی طریقے سے اگر یہ امت دنیا کی سب سے بہترین امت بننا چاہتی ہے، اس امت کو چاہیے کہ وہ صحابہ کے منہج پر چلے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ 72 فرقے ہوں گے میری امت کے، 73 فرقے ہوں گے، 72 فرقے جہنم میں جائیں گے، ایک فرقہ جنت میں جائیں گا۔ پوچھنے والوں نے، صحابہ نے پوچھا تو آپ نے فرمایا میرے اور میرے صحابہ کے راستے پر جو چلے گا وہی جنت میں جائے گا۔ تو چنانچہ اگر ہم خیر امت بننا چاہتے ہیں تو ہمارے لیے ضروری ہے کہ ہم صحابہ کے راستے پر چلیں۔ اللہ نے یہی کہا فَإِنْ آمَنُوا بِمِثْلِ مَا آمَنْتُمْ بِهِ فَقَدْ اِهْتَدَوْا۔ اگر امت خیر امت بننا چاہتی ہے اس کو چاہیے کہ وہ اپنی خصوصیتوں کو پہچانے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو کچھ خصوصیتوں سے نوازا، وہ خصوصیتیں ہم جانتے نہیں۔ مثلاً اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا ہم زمانی اعتبار سے دنیا میں سب سے آخری میں آئے لیکن جنت میں سب سے پہلے جائیں گے، اور آپ نے اپنے بارے میں فرمایا کہ جنت کا دروازہ کھٹکھٹانے والا سب سے میں ہوں۔ اور اسی طریقے سے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی امت کے بارے میں کہا کہ میری امت کبھی گمراہی پر اتفاق نہیں کرے گی۔ لہٰذا دیکھیے جہاں امت میں علماء سو ہیں وہیں علماء حق بھی ہیں جو حق کی مکمل طور پر سرپرستی کرتے ہوئے نظر آتے ہیں۔ اسی طریقے سے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی امت کے بارے میں کہا نماز عشاء اس امت کی خصوصیت ہے۔ آپ اس امت سے پہلے کئی امتوں کو دیکھیے، کسی امت میں نماز عشاء کا اہتمام نہیں ہوتا تھا۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے صحیح حدیث میں فرمایا تم عشاء کی نماز پڑھو اس لیے کہ عشاء کی نماز کی وجہ سے تم کو فضیلت دی گئی ہے، اور یہ ایسی نماز ہے جو تمہارے سے پہلے کسی امت نے اس کو نہیں پڑھا۔ اور اسی طریقے سے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی امت کے بارے میں کہا جہاں تک وضو کرتے ہیں وہاں تک جو ہے اعضا چمکیں گے قیامت کے دن، یہ اس امت کی خصوصیت ہے۔ اور اسی طریقے سے اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس امت کو اور ایک خصوصیت سے نوازا، کیا خصوصیت ہے؟ قیامت کے قریب میں عیسیٰ علیہ السلام ایک امتی کی شکل میں آئیں گے اور مہدی کے پیچھے نماز پڑھیں گے، یہ اس امت کی خصوصیت ہے۔ معزز حاضرین، آج ضرورت اس بات کی ہے کہ ہم زندگی کے ہر پہلو میں خیر کا سر چشمہ بن جائیں۔ عقیدے کے باب میں ہم کو بہترین نمونہ بننا ہوگا، معاملات کے میدان میں ہم کو جو ہے اپنا لوہا نہ منوانا ہوگا، اخلاق کے میدان میں بھی ہم کو اچھا مظاہرہ کرنا ہوگا، عبادت کے میدان میں بھی ہمیں اچھا مظاہرہ کرنا ہوگا۔ اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جو یہ بتایا کہ امت اگر زندگی کے تمام شعبوں میں اللہ اور اس کے رسول کی اطاعت کرتی ہے تو مکمل خیر پائے گی۔ آپ نے فرمایا اگر سحری میں تاخیر کرو، افطار میں جلدی کرو، میری امت بھلائی پر رہے گی۔ آج ہم دیکھتے ہیں کہ سحری میں جلدی کی جاتی، افطار میں تاخیر کیا جاتا ہے، بھلا بتائیے امت میں خیر کیسے آئے گا؟ معزز حاضرین، اسی طریقے سے
اس سے پہلے ایک فضل مقرر نے بتایا، اگر یہ امت خیر امت بننا چاہتی ہے اس کے لیے ضروری ہے کہ وہ علماء سے اپنے تعلقات کو مضبوط کرے۔ آج امت کا ایک طبقہ خصوصاً نوجوانوں کا انٹرنیٹ سے ادھر ادھر سے علم لے کر امت کے جو ہے علماء پر کیچڑ اچھالتا ہے، اور ہندوستان میں ایسے لوگ بھی ہیں جو یہ کہتے ہیں کہ پورے ہندوستان میں کوئی عالم نہیں، یہ کسی کے درس میں نہیں بیٹھتے، جمعہ کے خطبے میں بیٹھتے ہیں تو شریعت کی مجبوری کی وجہ سے بیٹھتے ہیں۔ یہ فتنہ دن بدن شہر بنگلور میں زیادہ ہوتا چلا جا رہا ہے۔ بہرحال ہم کہیں گے اگر امت خیر امت بننا چاہتی ہے تو امت کے نوجوانوں کو صحیح علماء سے جو ہے خیال کرنا چاہیے، اور کوئی بھی قدم اٹھانے سے پہلے علماء سے مکمل طور پر رائے لینا چاہیے۔ مدرس حاضرین، آج یہ امت خیر امت نہیں بن کر رہ گئی ہے، اس کے لیے اور کچھ رکاوٹیں ہیں۔ پہلی رکاوٹ، توحید کو اپنائیں گے سب سے خیر امت بنے گی، لیکن آج ہم دیکھتے ہیں کہ شرک و بدعت کے دلدل میں پھنسنے کی وجہ سے یہ امت دنیا کے سب سے بدترین امت بن گئی ہے، اور اسی طریقے سے یہ امت اپنے دعوتی فریضے سے غافل ہے۔ اللہ تبارک و تعالی نے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو داعی الی اللہ بنا کر بھیجا، چنانچہ ہم دنیا کو بلانے والے تھے، لیکن ایسے ہو گیا ہے کہ اب ہم کو بلایا جا رہا ہے نعوذ باللہ۔ اور اسی طریقے سے آج ہم خیر امت کیوں نہیں بن رہے، اس لیے کہ اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقے سے اعراض کرتے ہیں۔ آج کے نوجوان نسل کا ذہن کا حال یہ ہے، رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی صحیح حدیث بھی ان کے سامنے پیش کی جائے تو وہ کیا کرتے ہیں، صحیح حدیث کو قبول کرتے ہوئے سوچتے ہیں۔ اور آپ کو معلوم ہونا چاہیے اللہ کے رسول کی جب حدیث آ جاتی ہے مسلمان کو ایک منٹ کے لیے بھی اور ایک سیکنڈ کے لیے بھی سوچنے کی مہلت نہیں ہے۔ اور اسی طریقے سے آج امت نے خیر امت کا یہ وقت کھویا ہے، کیوں؟ اس لیے کہ آج امت نے بھلائی کا حکم دینا چھوڑا اور برائیوں سے روکنا بھی چھوڑ دیا ہے۔ اور اسی طریقے سے آج امت میں ہم دیکھتے ہیں کہ امت صحابہ کے منحص سے اعراض کر رہی ہے۔ آپ جانتے ہیں کہ امت کے کچھ لوگ صحابہ کی قربانیوں کو یاد کر کے روتے ہیں، لیکن یہاں بہت ضروری ہے، صحابہ کا ذکر آئے تو آنکھوں سے آنسو آئیں، لیکن یہ بات بھی یاد رکھنا چاہیے کہ صحابہ کے اندر حالات سے ڈٹ کر مقابلہ کرنے کا اگر کسی نے فن سکھایا تو وہ ان کی توحید تھی۔ لہذا ضروری ہے کہ منہج صحابہ کو ہر چیز میں اپنائیں، عقیدے میں، اخلاق میں، معاشرت میں، ہر چیز میں صحابہ کو جو ہے ہم نمونہ بنائیں۔ اور اسی طریقے سے آج ہم خیر امت نہیں بن رہے، کیوں؟ اس بات میں ایک رکاوٹ ہے کہ ہم نے اپنے آپ کو نہیں پہچانا۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے دنیا کے سب سے بہترین امت بنا کر ہم کو پیدا کیا، لیکن آج ہم یورپ کی اور برطانیہ کی ظاہری مادہ پرستانہ زندگی کو دیکھ کر ہم اپنے آپ کو بہت کم تر سمجھتے ہیں، حالانکہ دنیا کے سب سے بہترین قوم ہے۔ اس قوم کو ہر باب میں سب سے اول میں آنا ہے۔ دنیا میں جو قوم بہتر ہوتی ہے وہ ہر چیز میں اول آتی ہے۔ لہٰذا جیسے ماضی میں ہم نے علم کے بارے میں سرداری کی، ہر باب میں ہم نے سرداری کی، لہٰذا قیامت تک جو ہے اس امت کو وہ سرداری کا جو رول اپنانا چاہیے۔ اور آخری بات یہ کہ آج ہم دیکھتے ہیں کہ عقیدے کی کمزوریاں، شرک، ان تمام چیزوں نے امت کو مکمل طور پر اندر سے جو ہے کھوکھلا کر دیا ہے۔ بہرحال بات کو سمیٹتے ہوئے ہم یہ کہنا چاہتے ہیں دارالارقم کی طرف سے خیر امت کا جو یہ پروگرام بنایا گیا الحمدللہ یہ کامیاب ہوا ہے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جب بھی کوئی اچھا کام ہوتا تو یہ دعا پڑھتے، ہم بھی اس موقع پر دعا پڑھتے ہیں الحمدللہ بنعمت تتم الصالحات۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمارے یہاں بیٹھنے کو قبول فرمائے اور جو کچھ ہم نے سنا ہے اس پر عمل کرنے توفیق عطا فرمائے۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔